बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नई वीडियो में खुश आमदीद। इस उम्मीद के साथ कि आप तमाम तर लोग खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, जब से अवामी एक्शन कमेटी ने 29 सितंबर की एहतजाज की कॉल दी है और ये कहा है कि 29 सितंबर से आज़ाद कश्मीर भर में जो पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल है वो कर दी जाएगी, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट सामने आए हैं। जो इस वक्त वहाँ पर जो मौजूदा हुकूमत है, जो उसके इत्तेहादी हैं, उनकी जानिब से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से मुख्तलिफ जो गाहे बगाहे जो है वो बयानात भी सामने आते रहे हैं। हत्ता कि जो कुछ सियासी रहनुमा हैं उन्होंने जो अवामी एक्शन कमेटी है और उसके कुछ मेम्बरान हैं उनको भारत से और भारतीय जो एक खुफिया एजेंसी है रा उससे भी जोड़ने की कोशिश की और ये कहा है कि जो अवामी एक्शन कमेटी है वो भारतीय खुफिया एजेंसी राह से जो है वो पैसे भी लेती है, उसको वहाँ से फंडिंग भी होती है और भारत तमाम तर जो इसकी जो है वो सहूलत कारी कर रहा है। अब जो अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से कुछ अहम मुतालबात जो सामने रखे गए थे, 38 निकाती जो चार्टर ऑफ डिमांड जो हुकूमत के सामने पेश किया गया था, जिसमें ये कहा गया था कि अगर 29 सितंबर तक ये चार्टर ऑफ डिमांड है इस पर अमल दरामद ना किया गया, ये मुतालबात हमारे ना माने गए, तो जो अवामी एक्शन कमेटी है आज़ाद कश्मीर भर में जो गैर मुअय्यना मुद्दत है उसके लिए जो है वो यहाँ पे लॉकडाउन नाफिज कर देगी। अब जो एक स्टेटमेंट जो मैंने आपको बताया कि जो मुख्तलिफ सियासी जमातों के जो रहनुमा हैं, जो कायदीन हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया था कि जो अवामी एक्शन कमेटी है उसको भारत स्पॉन्सर कर रहा है, भारत की जानिब से जो सहूलत कारी है वो की जा रही है। तो अब जो अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से मुतालबात रखे गए हैं, सबसे पहले तो हम उनका जायज़ा लेंगे, ये देखने की कोशिश करेंगे कि भारत का इन तमाम तर मुतालबात से क्या फ़ायदा हो सकता है, या फिर ये जो तमाम तर बातें जो सियासतदानों की जानिब से, ख़ासकर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से की जा रही हैं, ये सियासी बातें हैं और सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए जो है वो की जा रही हैं। तो जो अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से चार्टर ऑफ डिमांड जो हुकूमत के सामने रखा गया था, उसमें जो सबसे अहम और सबसे मेन जो पॉइंट था वो ये था कि जो हुक्मरान जो तबका है, जो अशराफिया है, वो तमाम तर सियासत जान जो है उनकी जो है वो उनका मराद जो है उनका ख़ात्मा किया जाए, उनको तमाम तर सहूलियात जो हैं वो जो दी गई हैं और जो आवाम के टैक्स का पैसा है वो वापस ली जाए और फिल फोर उनको जो है वो वापस किया जाए। शौकत नवाज़ मीर साहब ने इस हवाले से बड़े खुल के और तफसीली जो है उन्हें गुफ्तगू की और उन्हें ये वाज़ेह तौर पर कहा कि अगर कोई शख्स 10 दिन के लिए भी वज़ीर-ए-आज़म बनता है तो ताहयात वो पेंशन लेता है, उसको तमाम तर मराहत मिलती हैं, उसको पेंशन मिलती है। तो ये तमाम तर जो चीज़ें हैं, आज़ाद कश्मीर चूँकि एक ऐसा खित्ता है, एक छोटी सी जो है वो रियासत है जिसकी आबादी लगभग 40 से 42 लाख के करीब है, या फिर आप ये कह सकते हैं कि पिंडी के जितनी हमारी आबादी है तकरीबन 55 लाख के करीब जो पिंडी है उसकी आबादी है और हमारी आबादी तकरीबन 40 से 42 लाख के करीब है। तो शौकत नवाज़ मीर साहब का ये कहना था कि जो मराहत हैं जो हुक्मरानों को दी गई हैं उनको फिल फोर जो है वो वापस किया जाए, क्योंकि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो बेरोज़गारी है, वहाँ पर जो बुनियादी सहूलियात हैं, जो सेहत की सहूलियात हैं, तालीम है, वो वहाँ पर मैसर नहीं है। तो इन तमाम तर मराहत को वापस किया जाए। अब अगर देखा जाए तो ये जो पहली डिमांड रखी गई है इसका भारत से या भारत के स्पॉन्सर करने से ना तो भारत को कोई फ़ायदा हो सकता है, ना सिर्फ और ना ही जो है वो भारत इस हवाले से स्पॉन्सर करेगा। दूसरा जो अहम मुतालबा है जिस हवाले से शायद हुकूमत बाकी तमाम तर जो पॉइंट्स है उस पर तो गौर करे, लेकिन इस पॉइंट पर कभी भी हुकूमत जो है वो ना तो डिबेट करेगी ना ही इसको ख़त्म करने की कोशिश करेगी, वो है क्या। दूसरा अहम तालबा जो अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से किया गया वो ये कहा गया था कि जो महाजर मुकीम पाकिस्तानी हैं जो कि 12 सीटें यानी कि 10 सीटें जो पंजाब से और 2 सीटें खैबर पख्तूनख्वा और सिंध से जो हैं वो महाजिरीन के नाम पर आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली का हिस्सा बना दी जाती हैं। और फिर जब भी कोई हुकूमत गिरानी हो, कोई हुकूमत बनानी हो या कहीं पर भी ब्लैकमेलिंग करनी हो तो उन जो 12 सीटें हैं उनका जो रोल है वो की रोल हो जाता है और उन की जानिब से जो है 12 सीटों की जानिब से या जो 12 लोग हैं उनकी जानिब से जो है वो ब्लैकमेल किया जाता है। तो उन्हें कहा कि आज़ाद कश्मीर के अंदर अगर जमहूरियत को कायम करना है, अगर आज़ाद कश्मीर के अंदर जो जमहूरियत है उसको हकीकी मानों में परवान चढ़ाना है तो इन 12 सीटों का खात्मा जो कि महाजरीन के नाम पर रखी गई हैं इनको ख़त्म करना जो है वो ख़त्म करना होगा। और साथ ही साथ जो अवामी एक्शन कमेटी है उसका ये वाज़ेह मौक़िफ़ भी है कि ज़ाहिर सी बात है जो बजट है ये 12 सीटों के जो नुमाइंदगान हैं, कोई खैबर पख्तूनख्वा में है, कोई रावलपिंडी के अंदर है, कोई कहीं पर कोई जो 10 लोग हैं वो पंजाब के अंदर बैठे हुए। तो जो हमारी तरफ से जो बजट जाता है कि ये जो महाजरीन के नाम पर, लेकिन वो ना तो सिर्फ वहाँ पे खर्च होता है बल्कि जो आज़ाद कश्मीर के अवाम हैं उनके हिस्से का जो है वो बजट काट कर उनको दे दिया जाता है।
اس کے بعد جو تیسری اہم جو ڈیمانڈ ہے جو عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے چارٹر آف ڈیمانڈ میں رکھی گئی ہے وہ ہے کہ جو آزاد کشمیر بھر کے جو شہری ہیں ان کو جو مفت تعلیم دی جائے اور جو نصاب ہے وہ یکساں ہو. اور یقیناً اس جو پوائنٹ ہے، یہ جو تیسرا پوائنٹ ہے، اس کا بھی بھارت سے یا بھارتی جو خفیہ ایجنسی راہ ہے اس سے کوئی تعلق ہمیں واضح طور پر جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. اس کے بعد جو بنیادی سہولیات ہیں صحت کی، وہ اس حوالے سے بھی جو ہے عوامی ایکشن کمیٹی نے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فری فراہم کی جائیں. ساتھ ہی ساتھ جو عوامی ایکشن کمیٹی نے ایک بڑا ہی اہم مطالبہ کیا اور یہ بڑا ہی درینہ مطالبہ ہے جو آزاد کشمیر بھر کے جو عوام ہے وہ اکثر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں جو مختلف کمپنیز ہیں جو انٹرنیٹ پرووائڈ کرتی ہیں، مختلف جو کمپنیز ہیں جو سروسز مہیا کرتی ہیں، وہ جو بیلنس وغیرہ ہے جب ہم کرواتے ہیں تو 100 روپے پہ تقریباً 60 سے 65 روپے آتا ہے، باقی ہم ٹیکس کی مد میں دے دیتے ہیں. لیکن جب ان کی جب وہ سگنل پرووائڈ کرنے کی بات ہوتی ہے، جب وہ سروس پرووائڈ کرنے کی بات ہوتی ہے تو ان کمپنیوں کا جو کام ہے وہ شاید انتہائی ناقص ہوتا ہے. تو عوامی ایکشن کمیٹی نے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ یا تو پھر ان کمپنیوں کو وہاں سے ختم کیا جائے، ان کو ملک بدر ریاست بدر کیا جائے، یا پھر ان کمپنیوں کو ایک نوٹس دیا جائے، ان کے حوالے سے جو ہے وہ ٹھوس اقدامات کیے جائیں کہ جو آزاد کشمیر میں جو انٹرنیٹ کی سہولیات ہیں ان کو بہتر کیا جائے. ساتھ ہی ساتھ جو ایک اور اہم مطالبہ جو عوامی ایکشن کمیٹی کے جو 38 نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ میں جو ہے وہ رکھا گیا ہے وہ کیا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ جتنے بھی ابھی تک میں نے آپ کو عوامی ایکشن کمیٹی کے جو چارٹر آف ڈیمانڈ میں سے جو پوائنٹ بتائے ہیں، ان میں سے کوئی بھی پوائنٹ ایسا نہیں ہے کہ جو ہمیں کہیں سے بھی لگ رہا ہو کہ شاید اس سے بھارت کو کوئی فائدہ ہوگا، بلکہ اس سے سراسر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو عوامی ایکشن کمیٹی اور جو آزاد کشمیر بلکہ 40 سے 42 لاکھ کے قریب جو آبادی ہے اس کو فائدہ پہنچے گا. ساتھ ہی ساتھ جو عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ جو ایک آزاد کشمیر کا بینک ہے، بینک آف جموں اینڈ کشمیر، اس کو جو شیڈیول بینک ہے اس کا درجہ دیا جائے. ساتھ ہی ساتھ جو ایک ایئرپورٹ کے قیام کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ ایک انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو ہے اس کا قیام عمل میں لایا جائے. ساتھ ہی ساتھ جو پچھلی بار جو پروٹیسٹ ہوا تھا اس میں کچھ لوگ ہیں جن کے اوپر جو ہے وہ ایف آئی آرز کاٹی گئی تھی، تو عوامی ایکشن کمیٹی نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ان ایف آئی آرز کو فی الفور جو ہے وہ نہ صرف ختم کیا جائے بلکہ جو جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا ان کو بھی فوری طور پر جو ہے وہ رہا کیا جائے. اب تمام تر جو مطالبات ہیں جو رکھے گئے ہیں، کچھ ٹنلز کے قیام کے حوالے سے ہے کہ کچھ ٹنلز کو تعمیر کیا جائے. ساتھ ہی ساتھ جو مختلف جو تاجر برادری کے لوگ ہیں، جو آزاد کشمیر بھر کے عوام ہیں، ان کو نہ صرف قرضے فراہم کیے جائیں بلکہ جو بے روزگاری ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جائیں. ساتھ ہی ساتھ جو جابز اپرچونٹیز ہیں اس حوالے سے بھی ٹھوس اقدامات کیے جائیں. تو اگر ان تمام تر مطالبات کو دیکھا جائے تو کہیں سے بھی ایسا فیل نہیں ہوتا کہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے اس کو بھارت کبھی بھی اسپانسر کر سکتا ہے. ہاں کچھ لوگ ہو سکتے ہیں، جیسا کہ شوکت نواز میر صاحب نے کہا تھا کہ ان کی جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے اس کے اندر مختلف نظریات کے لوگ ہیں، مختلف مکتبہ فکر کے لوگ ہیں. کچھ لوگ شاید الحاق پاکستان کے حامی ہیں، کچھ لوگ جو ہیں وہ ایک آزاد اور خود مختار ریاست کے حامی ہیں، کچھ لوگ جو ہیں ان کا اپنا نظریہ ہوگا. تو جو مختلف نظریات کے لوگ ہیں وہ اس کے اندر موجود ہے، لیکن سب جو 38 نکاتی جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہے اس کے اوپر تو واضح طور پر ہمیں متفق جو ہے وہ نظر آتے ہیں. اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ یہ جو 38 نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ ہے اس پر فی الفور عمل کیا جائے، جس میں اشرافیہ کی جو مراعات ہیں اس کا خاتمہ کیا جائے. ساتھ ہی ساتھ جو مہاجرین کی بار نشستیں ہیں ان کو ختم کیا جائے. اس کے علاوہ فری تعلیم دی جائے اور یکساں نصاب جو ہے اس کا عمل جو ہے آزاد کشمیر بھر میں جو ہے وہ نافذ کیا جائے. ساتھ ہی ساتھ جو صحت کی جو بنیادی سہولیات ہیں، پینے کا صاف پانی ہے اس کو فراہم کیا جائے. اس کے علاوہ جو ایک انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اس کا قیام عمل میں لایا جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو آزاد کشمیر بھر کے عوام کا ایک درینہ مطالبہ ہے کہ جو وہاں پر انٹرنیٹ کی سروسز ہیں وہ بڑی ہی ناقص کوالٹی کی ہیں، تو ان کو بھی بہتر کیا جائے. آزاد کشمیر بھر میں موجود جو مختلف کمپنیاں جو آپریٹ کر رہی ہیں ان کو یہ پابند کیا جائے کہ وہ اس سروس کو بہتر کریں، تاکہ جو عوام ہیں وہ آن لائن اگر کوئی کام کرنا چاہیں آزاد کشمیر بھر کے، یا پھر جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہ ان کو ان مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. بہرحال ابھی تک کی جو بھی اپڈیٹ تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. چونکہ جو 29 ستمبر قریب آتا جا رہا ہے، جو مختلف جو اپڈیٹس ہیں وہ سامنے آتی جا رہی ہیں، مختلف ڈیولپمنٹس ہوتی جا رہی ہیں، تو اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے جو فیس بک پیج دی کشمیر کو فالو نہیں کیا، اور اگر یوٹیوب، انسٹاگرام، ٹک ٹاک یا جس پلیٹ فارم سے بھی آپ دیکھ رہے ہیں ادھر آپ نے فالو نہیں کیا تو لازمی فالو کر لیں تاکہ آنے والی ہر اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.